अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों, ठीक हो, खैरियत से हो? और मैं दुआएं करता रहता हूँ आप सब के लिए, और आप लोग भी दुआएं किया कीजिए घर वालों के लिए, सब के लिए, मेरे लिए। तो दुआएं करने से जो तकदीर होती है वो बदल जाती है, आप सबको पता है, क्योंकि दुआएं जो होती हैं बड़ी ताकतवर होती हैं। तो चलो वीडियो का करते हैं आगाज़। तो आगाज़ करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और शेयर लाजमी किया करें, क्योंकि हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि जो शेयर करते हैं, अच्छी बात, अच्छी नसीहत, एक अच्छी कहावत किसी भी बहन भाई को, तो उसका अजर ज़रूर मिलता है, बहुत ज़रूर। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर हमारे आका, हमारे प्यारे सरदार अपने सहाबियों के साथ हुजरे में बैठे बातें कर रहे थे। तो एक शख्स आया और आकर सामने खड़ा हो और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरा भाई कोई काम नहीं करता, कोई काम नहीं करता, और घर के अखराजात जो हैं वो ज़्यादा हैं, मैं अकेला ही काम करता हूँ। उसको कई बार कहता हूँ, वो मेरी बात नहीं मानता, उसकी समझ में बात नहीं आती, नादान है। आप उसको समझाएं, क्योंकि मैं अकेला बड़ी मुश्किल से घर का खर्चा उठाता हूँ। तो आप सरकार ने कहा, तुम्हारा भाई कहाँ है? तो उस शख्स ने सहाबियों के बीच में बैठा हुआ एक नौजवान था, उसकी तरफ इशारा किया और कहने लगा, वो मेरा भाई है जो सारा सारा दिन आपकी कचहरी में यहाँ बैठा रहता है, आपके सहाबियों के साथ यहाँ पर बैठा रहता है। तो आप सरकार ने उसको कुछ नहीं कहा, जो बैठा हुआ था, जो शिकायत लेकर आया, उसको आप सरकार ने कहा कि तू जानता है कि तुम्हें पता है कि तुम्हें जो कुछ मिल रहा है वो इसकी बदौलत मिल रहा है, इसकी बदौलत तुम्हें मिल रहा है, क्योंकि ये तो किसी काम का नहीं है ना। तो मेरे मालिक ने इसको पैदा किया, और अल्लाह पाक को पता है कि ये काम नहीं कर सकता, ये कुछ नहीं कर सकता, ये सिर्फ सुन सकता है, ये थोड़ा बहुत बोल सकता है। इसलिए इसके नसीब को तवील कर दिया, इसके नसीब का रिस्क बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया कि ये भी खाएगा और इसके साथ 3-4 लोग और भी खाएंगे। तो तुम्हें जो मिल रहा है ना, शुक्र करो कि तुम्हारा भाई है। वैसे तो अल्लाह है ना, हर किसी को खुद ही देता है, लेकिन ये पता नहीं होता है हमें कि हमें किसके नसीब का मिल रहा है। अक्सर करके हमने देखा है, घरों के अंदर एक ऐसा बच्चा पैदा हो जाता है जो किसी काबिल नहीं होता, लेकिन उसके पैदा होने के बाद उस घर के हालात इस तरह से बदल जाते हैं कि समझ ही नहीं आती कि वो ज़मीन पे से आसमान पे पहुंच जाते हैं। दौलत की रेल पेल हो जाती है, माल डंगर ज़्यादा हो जाता है, ज़मीनें ज़्यादा हो जाती हैं, जायदाद बढ़ जाती है,
دوست احباب رشتہ دار بڑھ جاتے ہیں، ہر طرف سلام سلام سلام. تو وہ شخص سمجھتا ہے شاید یہ سارا کا سارا میری وجہ سے ہے، لیکن نہیں، ایسا نہیں ہوتا. جس گھر میں اللہ پاک اسپیشل بچہ پیدا کرتا ہے، جن کو اپنے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا، ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے کپڑے پہننے ہیں کہ نہیں، سونا کہاں پر ہے، بیٹھنا کہاں پر ہے، کھانا کیسے ہے، پینا کیسے ہے. تو ایسے لوگوں کے نصیب کا رزق اللہ پاک اتنا طویل کر دیتا ہے کہ ایک اس کے صدقے نہ جانے کتنے کھا رہے ہوتے. تو کبھی بھی کہیں پر بھی ایسے لوگوں پر، ایسے بچوں پر کبھی تنقید مت کرنا. یہ اللہ پاک کی طرف سے دیا ہوا تحفہ ہوتا ہے جو ہر گھر میں نہیں ہوتا. یا اللہ کسی کو، ہر کسی کو نہیں، کسی کو عنایت کرتا ہے. تو پھر جس کو عنایت کرتا ہے وہ پھر باکمال ہی ہو جاتا ہے. اکثر لوگ ہوتے ہیں نا، یہ ایسے بچوں کو گھروں سے نکال دیتے، سوشل ویلفیئر والوں کو دے دیتے، کئی ادارے بنے ہوتے ہیں وہاں دے دیتے، کچھ سال تو وہ اپنے پاس رکھتے ہیں، بعد کو دے دیتے. تو پھر بعد میں سوچتے ہیں یار پہلے جیسا کاروبار نہیں رہا، پہلے جیسی ریل پیل نہیں رہی، وہ رزق جو کھلا آیا کرتا تھا اب تنگی آ گئی ہے. اب دوست احباب بھی اتنے کوئی ہاتھ ملانے والے نہیں رہے. جو پہلے واہ واہ ہوا کرتی تھی وہ واہ واہ بھی اب کم ہوتی جا رہی ہے. کیا چکر ہے، کیا نحوست آ گئی ہے. تو اللہ کے بندے ذرا دیکھ تو صحیح کہ تو نے کیا کیا. تجھے تو اللہ نے تحفہ دیا تھا، تو نے تحفہ ہی گھر سے نکال کے باہر بھیج دیا. تو پھر تیرے ساتھ ایسا ہی ہونا. ایک چھوٹی سی مثال آپ کو سناؤں کہ ایک باپ تھا تو اس کی 2 بیٹیاں تھیں. اب وہ جو باپ تھا وہ مچھیارا تھا. وہ مچھلیاں پکڑنے جاتا تو 3 مچھلیاں پکڑ کے آیا کرتا تھا. جب بھی جال اس نے پھینکنا پانی میں تو 3 مچھلیاں آتی، وہ گھر لے کر آتا. تو اس طرح سلسلہ چلتا تھا. بڑا تنگ آیا، انہوں نے کہا یار چلو شکر ہے ایک بچی کا رشتہ طے ہو گیا ہے، تو اب اس سے جان چھوٹے گی، یہ اپنے گھر چلی جائے گی. پھر 3 مچھلیاں ہوا کریں گی، ایک بیچ دیا کروں گا اور 2 ہم 2 گھر میں رکھ لیا کریں گے. تو اس کی بیٹی کی شادی ہو گئی. شادی کے بعد جب وہ شخص مچھلیاں پکڑنے کے لیے گیا، جال پھینکا تو 2 مچھلیاں آئی. پہلے 3 آیا کرتی تھی نا، تو اب 2 آنی شروع ہو گئی. اس نے کہا یہ کیا ہے، پہلے 3 آتی تھی اب 2 آتی ہیں. بڑی کوشش کی لیکن نہیں، بس وہ 2 ہی ملی اس کو. کچھ عرصے کے بعد اس نے دوسری بیٹی کی شادی کی. بڑا خوش ہوا کہ چلو اب 2 تو آئیں گی نا، ایک میں کھایا کروں گا، ایک بیچ دیا کروں. تو پھر جب جا کر اس نے جال ڈالا دوسری بیٹی کی شادی کے بعد، تو جال میں ایک ہی مچھلی ہے. تو بڑا حیران پریشان بیٹھا تھا. تو اس کا ایک دوست آ گیا اور آ کر اس کے پاس بیٹھ کے کہنے لگا کیوں پریشان بیٹھے. اس نے سارا واقعہ سنایا کہ یار ایسے ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اب کیا کروں.
اس نے کہا بیوقوف، وہ جو 2 مچھلیاں تجھے ملا کرتی تھی وہ تیری بیٹیوں کا نصیب تھا۔ تو جب ہم کسی کے پاس رہتے ہیں یا ہمارے پاس کوئی رہتا ہے تو وہ اس کا نصیب ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کرنا، کمنٹس میں مجھے بتانا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ حوصلہ افزائی کے لیے میں آپ کے لیے پھر ایک نئی اور ایک اچھی اور پیاری سی ویڈیو لے کر آؤں گا، ایک کہاوت لے کر آؤں گا، ایک سمجھ والی بات لے کر آؤں گا۔ اگلی ویڈیو تک انتظار کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ جب تک اللہ حافظ۔